बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नया बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं, परेशान हैं, बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये वीडियो मुकम्मल देखें। मैं आपके साथ ऐसी प्रैक्टिकल टिप्स शेयर करने वाला हूं जो कि 0 to 1 यानी कि जब आपके पास कुछ भी नहीं है तो आप क्या कुछ कर सकते हैं, बहुत कुछ कैसे कर सकते हैं। इस वीडियो सेशन को मुकम्मल देखने के बाद आपके ये सारे फियर्स, सारे सस्पिशंस, सारी एप्रीहेंशंस इंशाअल्लाह कॉम्प्रिहेंशन में बदल जाएंगी। सर, बिजनेस शुरू करने से पहले चाहे आप किसी को रेप्लिकेट करें या आप नया कोई आइडिया लेकर आएं, हर एंटरप्रेन्योर के ज़हन में एक खौफ ज़रूर होता है। लेकिन सर, एंटरप्रेन्योर वो होता है जो उस खौफ की हदों से आगे चला जाता है, क्योंकि एंटरप्रेन्योर बनता ही तब है कि उसके पास माइंडसेट होता है और माइंडसेट को एग्जीक्यूट करता है और कमाल कर देता है। तो आइए आप भी एक एंटरप्रेन्योर बने, आप भी नया बिजनेस शुरू करें या एग्जिस्टिंग बिजनेस है उसको स्केल अप कैसे करें। तो ये फार्मूला मैं आपसे शेयर करने वाला हूं। ये देखिए 6 टिप्स हैं जो कि मैं पीटर सील की बड़ी ज़बरदस्त किताब 0 to 1 से आपके साथ शेयर करने वाला हूं। और सर फिर इसके बाद 7 टिप्स में आपको अपनी जो पर्सनल एक्सपीरियंस है, जो मेरे ऑब्जर्वेशंस है, जो ट्रेनिंग से, जो बिजनेस कोचिंग एक्सपीरियंस से मैं आपके साथ शेयर करूंगा। मेरा यकीन है कि ये 13 टिप्स आपको बहुत फ़ायदा देंगे। सर, पीटर थिल के बारे में शायद आप जानते हों, अगर नहीं तो मैं आपको बता देता हूं। ये पेपॉल के को फाउंडर हैं और फेसबुक के पहले इन्वेस्टर्स में से एक हैं। इन्होंने क्या कमाल किया देखिए, चूंकि वो एक उस वक्त की उस लिहाज से एक ऐसा स्टार्टअप था जो कि इनोवेशन थी, किसी के जहन में कोई आइडिया नहीं था, लेकिन इस आइडिया की इन्होंने सपोर्ट किया और आज देखें क्या कमाल का इनिशिएटिव था, क्या कमाल का स्टार्टअप था, पूरी दुनिया से पैसा कमाया जा रहा है। तो सर आप देखें, गौर करें कि वो कहते हैं कि नंबर 1 आपने अगर बिजनेस में आना है ना, तो सर फिर आप कोई नया बिजनेस मार्केट में लेकर आएँ। यानी कि जो पहले से बिजनेसेस मौजूद हैं, अगर उसी पे आप टक्करें मारते रहेंगे तो फिर मारते रहें जी। फिर मार्केट में क्या होगा, प्रॉब्लम्स होंगे। क्या प्रॉब्लम होंगे कि आप लोगों के साथ फियर्स कंपटीशन में आ जाएंगे, आप शेयर के ऊपर लड़ते रहेंगे, प्रॉब्लम बढ़ता रहेगा। तो ये मसाइल हैं। जैसे कि वो मिसाल देते हैं कि फेसबुक एक इनिशिएटिव था, एक नया आइडिया था, क्रिएटिव आइडिया था, पहली मर्तबा आया था, तो हमने इसको सपोर्ट किया और आज आप देख लें कमाल हो गया। अमेज़ॉन आप देख लें, इस तरह alibaba.com, ई कॉमर्स के जो आइडियाज़ हैं आपके सामने हैं। हर वो आइडिया जो पहली मर्तबा आया उससे पहले कोई नहीं जानता था, इसमें कोई शक नहीं है रेजिस्टेंस होती है, इसमें भी कोई शक नहीं है प्रॉब्लम्स होते हैं। लेकिन सर ये प्रॉब्लम से जब निकल आते हैं तो उसके बाद कमाल कर देते हैं। तो आप नया आइडिया मार्केट में लेके, जैसे कि अभी हमारा एक नया आइडिया मार्केट में चल रहा है, वो है 6 हेल्थ क्लब। कहीं पे आपको ऐसी कोई प्रोडक्ट नहीं मिलेगी। 6 हेल्थ क्लब की मुकम्मल मालूमात के लिए आप इस नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं। सर आप मार्केट में नया आइडिया, नया बिजनेस लेकर आए। नंबर 2 सर, फिर जो नया बिजनेस आप लेके आ गए हैं, आपने उसमें अपनी मोनोपोली क्रिएट करनी है। मोनोपोली का मतलब ये होता है कि आप जो कर रहे हैं ना सर, वैसा कोई कर ना सके। कोई आना चाहे तो आए, लेकिन उसे पता लग जाए कि वो आया है और आप उसको सामने से कोई बिजनेस में, क्वालिटी में, प्रोडक्ट में, सर्विसेज में टक्कर मिली है। तो ये बेसिकली ऐसे नहीं होता कि आप उसके साथ कोई मुकाबला कर रहे होते हैं, बेसिकली आप कम्युनिटी को सर्व कर रहे होते हैं। तो माइंड में रखें पॉजिटिव इंटेंशंस कि आपने कम्युनिटी को किसी भी दूसरे शख्स से बेहतर सर्व करना है। नंबर 3 सर, आप एक मजबूत और वफादार टीम इकट्ठी करें। सर ये मजबूत और वफादार टीम, ये सब के लिए चैलेंजेस होते हैं, हमारे लिए भी चैलेंजेस होते हैं, आपके लिए भी चैलेंज, हम सब ह्यूमन बीइंग्स हैं। लेकिन अल्टीमेटली इसका एक आर्ट होता है कि आपने अच्छी टीम सबसे पहले हायर कैसे करनी है, हंट कैसे करनी है, हायर कैसे करनी है, और फिर सर उसको लॉयल कैसे बनाना है। ये इट ऑलवेज टेक्स टाइम, इट ऑलवेज टेक्स अ वंडरफुल आर्ट एंड साइंस कि आपको बहुत कुछ इन्वेस्ट करना पड़ता है। अपनी पर्सनल विजडम, लीडरशिप, रिसोर्सेज, एवरीथिंग आपको इन्वेस्ट करनी पड़ती है, फिर जाके एक मजबूत टीम बनती है। और याद रखिएगा सर, व्हेन टीम्स वर्क योर ड्रीम्स वर्क। जब तक टीम काम नहीं करती सर, आप कुछ काम नहीं कर सकते। आप अकेले क्या कर लेंगे, आपकी टीम काम करती है, और टीम कैसे काम करती है ये सीखना पड़ता है सर। नंबर 4 सर, टेक्नोलॉजी का बेहतरीन इस्तेमाल करें। देखें वो कहते हैं इस्तेमाल नहीं, इस्तेमाल से बात नहीं बनेगी। हम इस वक्त टेक्नोलॉजिकल कंपटीशन में हैं। पहले ये होता था कि मतलब आपके पास प्रोडक्ट है, आप उसमें क्या करते हैं
کتنی کوالٹی ایڈ کرتے ہیں. اب پروڈکٹ کی کوالٹی کے ساتھ ساتھ ٹیمز کی بلڈنگ کے ساتھ ساتھ آپ ٹیکنالوجی میں کتنے ایڈوانس ہیں یہ بڑا ہی میٹر کرتا ہے, بہت امپورٹنٹ ہے. تو ہمیں بھی یعنی کہ ہم میں سے ہر کسی کو ٹیکنالوجی کو نہ صرف سیکھنے کی ضرورت ہے بلکہ اس کے اوپر پراپرلی ایڈوانسمنٹ لانے کی ضرورت ہے. اس کے بغیر اگر آپ ٹیکنالوجی میں پیچھے ہیں تو سر پھر آپ جو مرضی جتنا مرضی خود کو رگڑا لگا لیں کوئی فائدہ نہیں ہونے والا. نمبر 5 سر وہ کہتے ہیں کہ دا پاور آف سیکرٹس یاد رکھیے گا. وہ کہتے ہیں کہ بزنس میں سیکرٹ ہوتا ہے. یہ سیکرٹ آپ کی انٹینشن ہو سکتی ہے, سیکرٹ آپ کی سٹرگل ہو سکتی ہے, سیکرٹ آپ کی ٹیم ہو سکتی ہے, سیکرٹ آپ کی ٹیکنالوجی کا بہترین استعمال ہو سکتا ہے. سر یہ سیکرٹس آپ کو کامیاب بناتے ہیں. جنگ میں یا کوئی بھی مقابلہ ہے سر, ہر مقابلے کی جو کی ہے وہ معلومات ہوتی ہیں. when you know the game you win. تو سر سیکرٹس اپنے سیکرٹس رکھیں اور ان سیکرٹس پہ کام کرتے جائیں تو پھر اگر آپ کا کمپیٹیٹر آپ کے مارکیٹ میں آنے والے آپ کو پراپرلی ریپلیکیٹ کر گئے پھر تو سر آپ کا کچھ نہ بچانا. یاد رکھیے گا اوریجنل ہوتا ہے, کاپی ہوتی ہے. آپ کے پاس اگر کوئی اچھا آئیڈیا ہے آپ نے اس کو مارکیٹ میں لے کے آگے, جیسے کہ میں آپ سے پہلے شیئر کر رہا تھا کہ 6 ہیلتھ کلب ایک نیو آئیڈیا ہے, ہم مارکیٹ میں لے کے آئے ہیں, ایک نیو پروگرام ہے, اپنی نوعیت کا واحد پروگرام ہے اس وقت جو اتنا کمپیکٹ ہے کہ اس میں ساری چیزوں کو, ساری ہیلتھ کو, گروتھ کے سارے لیولز کو ہم ایڈریس کر رہے ہیں, ٹرین کر رہے ہیں اور یہ ماشاءاللہ بڑا سکسیسفلی ایک پروگرام چل رہا ہے اس وقت. تو سر یہ وہ چیزیں اس کے سیکرٹس, کاپیز کو جو مرضی کر لے, جو کوئی مرضی کر لے, کاپی ہوگا, اصل نہیں ہو سکے گا. اس کی وجہ کہ یہ جس کا برین چائلڈ ہوتا ہے وہی بہتر جانتا ہے اس کو کیسے ایگزیکیوٹ کرنا ہے. نمبر 6 سر وہ بتاتے ہیں کہ آپ کا مستقبل وہی ہے جو آپ بنانا چاہتے ہیں. سر مستقبل کی تحریر آپ نے خود لکھنی ہے کیونکہ آپ آج جو فیصلہ کر رہے ہیں, ایک سٹارٹ اپ آج آپ کا فیصلہ ہے, یہ مستقبل کی کمیٹی ہے جو آپ کی نکلنی ہے. آج آپ نے جیسی کمیٹی ڈالنی ہے یہ مستقبل میں نکلے گی اور یقیناً نکلتی ہے. اور سر اس کے بارے میں ہم اکثر کہتے ہیں, میں ذاتی طور پہ یہ کہتا ہوں کہ سر یہ وہ کمیٹی ہے جو آپ کو لمبے عرصے تک انتظار کرنا پڑے گا, اپنے آپ کو انویسٹ کرنا پڑے گا, صبر کرنا پڑے گا اور ایگزرٹ کرنا پڑے گا. کوشش سے نہیں, ایگزرٹ, جان مارنی پڑے گی. اس کے بعد جا کے آپ کی بات بنے گی اور جب بات بنے گی تو پھر آپ کو پچھلا سارا سفر خوبصورت لگے گا. سر یہ 6 ٹپس پیٹر تھیل کی طرف سے تھیں اور اب میں 7 ٹپس آپ کو اپنی طرف سے دینے والا ہوں. گولڈن لائنز ہیں, اپنی زندگی میں ان کو ضرور لے کے آئیے گا. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ یہ آپ کی بزنس اپروچ ہی بدل دیں گے. نمبر 1 سر بڑا بزنس وہ ہوتا ہے جس کا کوئی متبادل نہ ہو. آپ بڑا بزنس بنانا چاہتے ہیں تو یاد رکھیے گا پھر آپ کا متبادل کوئی نہ ہو سکے. جو کام آپ کریں آپ جیسا کوئی نہ کر سکے. اتنا ایگزرٹ کر دیں اپنے آپ کو, اتنی کوالٹی ایڈ کر دیں, اتنا میٹھا ڈال دیں اس میں کہ اس کے بعد اس جیسا کام کوئی نہ کر سکے. نمبر 2 سر اپرچونٹیز ہمیشہ موجود ہوتی ہیں تو مارکیٹ میں گیپ تلاش کریں. وہ مسائل حل کر دیں لوگوں کے جو کوئی اور غور بھی نہیں کر رہا, تو سر آپ کمال کر دیں گے. نمبر 3 سر اس بزنس کو شروع کرنے سے گریز کریں. مسائل آئیں گے آپ کو جو ہر کوئی جانتا ہے, چونکہ ہر کوئی اسے جانتا ہے آپ کے بزنس کی ویلیو نہیں ہوگی. نمبر 4 سر یہ فوری کمائی والے بزنس سے بچنے کی کوشش کریں, چونکہ ہم سے لوگ اکثر پوچھتے ہیں کہ سر میں آج شروع کروں کل مجھے پیسے آنا شروع ہو جائیں, ایسا بزنس بتا دیں. یہ شارٹ ٹیمپرامنٹ ہے اور سر شارٹ ٹیمپرامنٹ شارٹ ہو جاتا ہے, سمجھتے ہیں نا, شارٹ سرکٹ ہو جانا. سر آپ نے ہائی گروتھ اور لمبے عرصے تک گروتھ کو فوکس میں لے کے آنا ہے اور بزنس شروع کرنا ہے. نمبر 5 سر ویژنری لیڈر اور اسٹرانگ لیڈرشپ, یہ بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ یہی جو ویژنری لیڈرشپ ہے یہ ویژنری ٹیم بنا سکے گی, اسٹرانگ لیڈرشپ ہی اسٹرانگ ٹیم بنا سکے گی. نمبر 6 بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اگر آپ کے ساتھ کوئی کو فاؤنڈرز ہیں, کوئی کمپنی آپ نے سٹارٹ کر لی ہے, پارٹنرز ہیں, سر ان کی لڑائی سے بچیں, چونکہ جیسے ہی لڑائی ہوگی سارے بزنس کا ستیہ ناش ہو جائے گا. تو آپ نے میکسیمم سیکریفائسز کرنی ہے, اس میں ایک دوسرے کے ساتھ میکسیمم کوآپریٹ کرنا ہے اور کوآپریٹ کر کے آگے چلنا ہے. نمبر 7 جس میں لوگ سب سے زیادہ مار کھاتے ہیں وہ سر سیلز اینڈ مارکیٹنگ. سر اچھی پروڈکٹ ہونا بہت اچھا ہے, اچھی سروس کا ہونا بہت اچھا ہے, لیکن سر اگر آپ اس کو بیچ نہیں سکتے نا, اس کو مارکیٹ نہیں کر سکتے, تو پھر سر وہ پروڈکٹ کس کام کی ہے, اس کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے. تو سر یہ 7 باتیں
جو میں نے آپ کو اپنی طرف سے شیئر کی، اور 6 باتیں پیٹر سیل کی آپ سے شیئر کی. سر یہ 13 باتوں کو دیکھیں، اکٹھا کریں تو آپ ایک اچھا سٹارٹ اپ لینا چاہتے ہیں تو لے سکتے ہیں. اگر آپ کو مزید بھی رہنمائی چاہیے، آپ چاہتے ہیں کہ یہ ٹریننگ ایک سٹرکچرڈ وے میں مجھے ملے، تو سر یہ نمبر آپ کی اسکرین پر آ رہا ہے. ہمارا پروگرام آن ایئر ہو گیا ہے. یہ ہے بزنس گروتھ کلب. سر آپ بزنس پہ 5 10 20 30 40 50 کوئی 1 کروڑ روپے جتنا بھی آپ خرچ کرتے ہیں یہ آپ کی انویسٹمنٹ ہے. اس سے بڑی انویسٹمنٹ سر آپ کی یہ جو آپ کا پاور ہاؤس ہے اس میں انویسٹمنٹ ہے. اگر آپ چاہتے ہیں واقعی اپنے بزنس کو بچانا، چلانا، بڑھانا اور اس کے بعد اس سے فائدہ اٹھانا، تو سر پھر یہ نمبر ڈائل کریں، ابھی ان سے رابطہ کریں. یہ آپ کو بزنس کے بارے میں کمپلیٹ معلومات دیں گے. اور سر یہ پورے سال کا پروگرام ہے، سال نے ویسے بھی گزر جانا ہے. آئیں نا ذرا ہمیں جوائن کریں. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ یہ جو بزنس کے آپ کے مسائل ہیں، ماہانہ آپ نقصان کر رہے ہیں، یا آپ وہ جو گروتھ آپ کرنا چاہتے تھے اس طرح سے گرو نہیں کر پا رہے، تو سر ہم سے رابطہ کیجیے. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں آپ کا بزنس، آپ کی لائف، آپ کی ویلتھ انشاءاللہ گرو کرے گی. ہم مل کر گرو کریں گے. تھینک یو ویری مچ. آپ سے ملاقات ہوگی کورس میں. تھینک یو.